جوانو، ہم راجپوت ہیں اور ہماری رجمنٹ راجپوتوں کی رجمنٹ ہے۔ ہمارے ہوتے ہوئے دشمن ہمارے دیش میں قدم نہیں رکھ سکتا۔ آج ہمارے آن کے امتحان کی گھڑی آ گئی ہے اور ہم راجپوت اسی گھڑی کے لیے جیتے ہیں۔ ہم خون کا آخری قطرہ بہا دیں گے لیکن اس پوسٹ کو نہیں چھوڑیں گے۔